الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي يا رب زدني علما سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ولا تكلنا الى انفسنا طرفة عين ولا اقل من ذلك اللهم برحمتك اصلح لنا شاننا كله درود شریف پڑھیے اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلى آل سیدنا مولانا محمد صلاة تنجینا بها من جميع الاحوال والآفات وتقضی لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها اقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات انك على كل شيء قدير بسم الله الرحمن الرحيم عن ابن عباس رضي الله عنهما انه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ان الجنة لتنجد وتزين من الحول الى الحول لدخول جنة شهر رمضان فاذا كانت اول ليله من شهر رمضان حبت ريح من تحت العرش يقال لها المثيره فتسفق ورق الاشجار الجنان وهلق المصاري فيسمع لذلك تنين لم يسمع السامعون احسن منه فتبرز الحور العين حتى يقفن بين شرف الجنه فينادين حل من خاطب الى الله فيزوجه اللهم جلنا منهم ثم يقولن الحور العين يا رضوان الجنه ما هذه الليله فيجيبهن بالتلبيه ثم يقول هذه اول ليله من شهر رمضان فتحت ابواب الجنه للصائمين من امه محمد صلى الله عليه وسلم یہ ایک حدیث ہے آپ کے سامنے آج پڑھی جا رہی ہے اس کا تعلق ہے رمضان کے روزوں سے یہ بہت طویل حدیث ہے جس میں جنت کا ربیع پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے نقشہ کھینچا ہے اور جنت کی حور العین اللہ سے دعائیں مانگتی ہیں کہ یا اللہ ہماری شادیاں جلدی کر دیجئے ہماری شادیاں کون دعا مانگتی ہے حوریں دعائیں کر رہی ہے کہ یا اللہ میری شادی جلدی کر دیجیے اس سے پہلے آپ کے سامنے کئی حدیث آئی تھی جس کا تعلق تھا صدقات سے جس کا تعلق تھا صدقات سے اس کتاب والے نے ایک بہت اچھا کام یہ کیا ہے کہ وہ تمام احادیث قدسیہ جو ایک باب کی ان سب کو ایک ساتھ لاتے ہیں اس لیے بسا اوقات ایک ایک باب کی کئی کئی حدیث آپ کے سامنے پڑھی جا رہی ہے یعنی اس باب میں اب دوسری احادیث قدسیہ گویا کہ نہیں ہے تو روزے کی تمام احادیث آپ کے سامنے تقریباً آ چکی ہے یہ روایت پہلے نہیں آئی تھی اس لیے اس کا میں نے آج انتخاب کیا ہے ترتیب سے کتاب کی یہی چل رہی ہے سنیے ذرا ترجمہ حضرت ابن عباس نے فرماتے ہیں کہ میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا کہ ان الجنت لتنجد وتزین من الحول الى الحول اللہ پاک جنت کو مزین کرتے ہیں اور اس کو سنوارتے ہیں خوبصورت بناتے ہیں سال بھر رمضان المبارک کی آمد کے لیے یہ رمضان گزر گیا اب اللہ تعالیٰ پورے 11 مہینے جنت کو رب ذوالجلال جنت کو کیا کرتے ہیں سنوارتے ہیں مزین کرتے ہیں جیسے دلہن کا شادی سے پہلے جس میں ہلدی بھی لگائی جاتی ہے اپٹن بھی لگائے جاتے ہیں دہی بھی ملا جاتا ہے اس کے جسم میں اور عربوں میں مشک
और ज़ाफ़रान को घिस करके औरतों के लड़कियों के जिस्म पे लगा जाता है ताकि महीनों तक बगैर खुशबू लगाए औरतों के लड़कियों के जिस्म से खुशबू फूटे, यह हमारे लोगों में नहीं है और हमारे लोगों में मुमकिन भी नहीं है, क्योंकि बहुत महंगी चीज़ है ना भाई। ज़ाफ़रान को और मुश्क को रगड़ करके यकजान किया जाए और दिन में दो तीन चार बार खातून दुल्हन दुल्हन बनने वाली के जिस्म में मला जाए, इतना मला जाए इतना मला जाए कि महीने भर वो गुसल करे फिर भी जिस्म से उसकी खुशबू न जाए, तो ये मखलूक इतना कर सकती है तो खालिक जन्नत को पूरे साल मुजयन करते हैं रमजान की आमद के लिए। जरा सुनते जाइए, फ़ईज़ा कानत अव्वल लैलतिन मिन तहत मिन शहर रमजान, जब पहली रात होती है रमजान की, हब्बत रीहुम मिन तहतिल अर्श, देखो मजे, अर्श के नीचे से एक हवा चलाई जाती है, एक हवा चलती है कहां से, अर्श आजम के नीचे से, युकालु लहा अल मुसीरा, उस हवा का नाम है मुसीरा, उस हवा का क्या नाम है मुसीरा, फतुस फतुसफ्यकु वरकुल अशजारिल जिनान व हिलकुल मसारीर, उस हवा के चलते ही जन्नत के पत्ते आपस में टकराते हैं और शाख दूसरे से रगड़ती हैं, इस शाख के रगड़ से और जन्नत के पत्तों के आपस में टकराने से एक म्यूजिक की आवाज पैदा होगी, एक म्यूजिक, आपकी जबान में मैंने कहा एक म्यूजिक की आवाज पैदा होगी, फयुस्मौ लिजालिका तनीनुन, अल्लाहु अकबर, इसकी हलावत, इसमें कशिश, कशिश समझते ना, दिल खींचेगा जी, जान को सुरूर हासिल होगा, लम यस्मउन अहसन मिन्हु, इंसानियत ने नहीं पूरी मखलूकात ने इससे खूबसूरत अच्छी सुरीली आवाज कभी सुनी नहीं होगी, जो जन्नत के पत्तों के टकराने से और शाखों की रगड़ से जन्नत में पैदा होगा, और ये रगड़ कैसे पैदा होगी, अर्श के नीचे से हवा चलेगी, फतबरुजुल हूरुल ईन हत्ता यकिफ़ बैन शुरा फिल जन्नत फयुनादी, इस म्यूजिक की आवाज को सुनते ही जन्नत की हूरे बेकरार हो जाएंगी, इस आवाज को सुनते ही जन्नत की हूरों के अंदर एक तलब पैदा होगा, एक इश्तिहा पैदा होगी, एक ख्वाहिश पैदा होगी, और वो आ जाएंगी जन्नत से बाहर निकल के और जन्नत के दरवाजे पे खड़ी हो जाएंगी, फयुनादी, और वो आवाज लगाएगी, बेकरारी के आलम में वो आवाज लगाएगी, हल मिन खातिबिन इलल्लाह फयुसव्विजुहु, है कोई दुनिया में जो अपना पैगाम अल्लाह को भेज दे और अल्लाह उसकी शादी मुझसे करा दे, अल्लाह अपनी तरफ मायल नहीं कर रही है, क्या कर रही है, हल मिन खातिबिन इलल्लाह, है कोई तुम में से जो अपना निकाह का पैगाम अल्लाह को दे दे कि या अल्लाह मेरी शादी करा, और अल्लाह पाक उनकी शादियां हमसे करा दें, अल्लाहु अकबर। जी इलल्लाहि फयुज़व्विजुहु सुम्मा यकुल्लल हूरुल ईन या रिज़वानल जन्ना, उसके बाद ये जन्नत की हूरें कहती हैं कि ऐ दारोगए जन्नत, ऐ रिज़वान, मा हाज़िहिल लैला, आज क्या बात है, अर्श के नीचे से हवा चल रही है, उन हवाओं ने जन्नत के पत्तों को हिलाया टकराया, उससे म्यूजिक की आवाज पैदा हो रही है, जिसकी आवाज को सुनने के बाद हम बेताब हो गए, हम बेकरार हो गए, और मैं अब अल्लाह पाक से फरियाद कर रही हूं कि कोई मुझसे शादी कर ले, अल्लाह मेरी शादी किसी से करा दे, ये बात क्या है जी, फयुजीबुहुन्न बित्तल्बियति, जन्नत कहेगी अल्लाहु अकबर, जन्नत जी अल्लाह की किबरियाई करेगी, सुम्मा यकूल, फिर जन्नत जवाब देगी, हाज़िही अव्वलु लैलतिन मिन शहर रमजान,
आज पहली रात है रमजान मुबारक की, आज पहली रात है रमजान मुबारक की। फतेहत अबवाबुल जन्नत लिस्साइमीन मिन उम्मत मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आज अल्लाह ताला ने जन्नत के आठों दरवाजों को खोल दिया है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के लिए। तो जन्नत के दरवाजे जो खुल गए, इसके इस्तकबाल के लिए अर्श इलाही से हवा चली, जन्नत के पत्ते टकरा गए, और ये सारा समा इसलिए है कि आज जन्नत खोल दी गई है इस मुबारक महीने में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के दाखिलों के लिए। जिंदा दाखिल होना चाहे तो दाखिल हो, मुर्दे दाखिल होना चाहे तो दाखिल हो। जिंदा रोजे के जरिए दाखिल होंगे और मुर्दे अगर मर गए तो दाखिल हो जाएंगे। दोनों के लिए जन्नत खोल दिया गया। قال ويقول الله عز وجل, इतना कलाम तो था फरिश्ते का और जन्नत की हूर का और जन्नत का, अब अल्लाह क्या फरमाएंगे। या रिजवान, ऐ जन्नत के दारोगे, इफ्तह अबवाब الجنان, जन्नत के दरवाजे खोल दो। अब अल्लाह पाक हम कलाम है कि जन्नत के दरवाजे खोल दो। या मालिक, और ऐ दोजख के दारोगे, अगलित अबवाब الجحیم عن الصائمین من امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اور جو جہنم کے دار ہوگا جہنم کے دروازوں کو بند کر دو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے لیے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے لیے دروازہ بند کر دو۔ اسی لیے فقہا محدثین کہتے ہیں رمضان میں جو انتقال کرتا ہے وہ سیدھے جنت میں جاتا ہے۔ محدثین کہتے ہیں کہ عید کے دن اس سے حساب ہوگا, لیکن علامہ انور شاہ صاحب کشمیری رحمتہ اللہ علیہ فرماتے ہیں نہیں, اللہ ایک بار جب کسی کو جنت میں لے جائے گا تو اس کی شان کریمی کے خلاف ہے کہ پھر اس سے وہ حساب لے۔ اب پھر اس سے حساب آخرت ہی میں ہوگا, عید کے دن بھی حساب نہیں ہوگا۔ یا جبرائیل, اب اللہ حکم دیتے ہیں کہ اے جبرائیل, احبت الی الارض, تو زمین کی طرف جا, نازل ہو جا, فسفد مرد الشیاطین, جتنے ڈینجر خطرناک قسم کے بدماش شیطان ہیں ان سب کو پکڑ لے, قید کر دے, وغلهم بالاغلال, اور ان کو بیڑیوں میں باندھ دو, ثم اقذفهم في البحار, اور بڑے بڑے شیطانوں کو پکڑ کے زنجیر میں جکڑ کے خشکی پہ مت چھوڑو, چونکہ روزے دار خشکی میں ہیں, ان کو سمندر کی تہوں میں لے جا کے ڈال دو, سمندر کی تہوں میں ڈال دو, ثم اقذفهم في البحار, سمندر میں غرق کر دو, حتى لا يفسدوا على امه محمد حبيبي صلى الله عليه وسلم صيامه, کہ یہ شیطان کو سمندر میں اس لیے ڈالو کہ وہاں سے یہ میرے دوست محبوب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی کے روزے کو خراب نہ کرے۔ خشکی میں رہیں گے تو بڑھے بڑھے بھی کچھ نہ کچھ چکر چلائیں گے, لیکن سمندر میں ڈال دو گے تو پھر کوئی چکر نہیں چلا سکتے۔ قال ويقول الله عز وجل, حضور نے فرمایا اور اللہ ارشاد فرماتا ہے, فی کل لیلۃ من شهر رمضان لمناد ينادي ثلاث مرات, ہر رات اللہ کی طرف سے یہ آواز لگائی جاتی ہے تین دفعہ, حل من سائل فاعطيه سؤاله, ہے کوئی جس جو مجھ سے سوال کرے اور میں اس کے سوال کو پورا کر دوں, حل من تائب فاتوب الیہ, ہے کوئی توبہ کرنے والا کہ میں اس کی توبہ کو قبول کر لوں, حل من مستغفر فاغفر له, ہے کوئی مغفرت کا مانگنے والا کہ میں اس کی مغفرت کر دوں۔ تین سوال, سائل ہے پورا کر دیا جائے جی, توبہ کرنے والا ہے اس کی توبہ قبول کر لی جائے, گناہ کی معافی چاہنے والا ہے اس کے گناہ کی مغفرت کر دی جائے, ثم يقرض الملي غير العدوم والوفي غير الظلوم, اللہ اکبر اللہ اکبر۔
من یقرض المالی غیر العدو، کون ہے جو قرض دے دے اس ذات کو کہ جس ذات کے پاس کبھی کسی کا قرض ختم ہونے والا نہیں ہے. مثال کے طور پر دبئی میں بے شمار لوگ لوگوں سے قرض لے لیتے ہیں اور پھر کہتے بابا دیوالیہ ہو گیا. کیا ہو گیا؟ نہیں بھول جاؤ. نہیں بھائی آسان بولا. کیا بولتے بھائی میں کہاں سے دے دوں بیٹا، میرے پاس تو کچھ ہے ہی نہیں. معاف کرو بس. تو قرض تو لیا لیکن معدوم ہو گیا قرض، اور اللہ کو جو قرض دے دے گا اس کا قرض کبھی بھی ختم نہیں ہوگا. والوفی غیر الظلوم، اور اس شخص کو دے رہا ہے جو کبھی ظلم نہیں کرے گا. ایک کا تو دس دے گا ہی دے گا، ایک کا تو بدلہ دس دے گا ہی دے گا. قال وللہ عز وجل فی کل یوم من شہر رمضان عند الافطار الف الف عتیق من النار، اور روزانہ اللہ عز وجل افطار کے وقت، جی ایک ہزار کو ایک ہزار سے ضرب دے دیجیے تو کتنا ہو گیا؟ دس لاکھ. دس لاکھ الف الف، بھائی میتھ والا بتاؤ، دس لاکھ ہو گئے نا، ایک ملین. دس لاکھ لوگ روزانہ افطار کے وقت اللہ دوزخ سے آزاد کرتے ہیں، اللہ ان میں ہم سب کا نام شمار کر. جی تب استوجبوا النار، یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جن پر جہنم واجب ہو چکی ہے. ایسے دس لاکھ لوگ آزاد ہوتے ہیں، کیے جاتے ہیں جن پر جہنم واجب ہو چکی ہے. انشاءاللہ آپ پر تھوڑی نا جہنم واجب ہے، آپ نماز پڑھتے ہو یار، تو بدماشوں کی مغفرت ہو جانے دو نا، تم اپنا کھاتا میں کیوں نام لکھوا رہے ہو؟ ادھر اچھی امید رکھو نا بھائی. یہ ان لوگوں پر ہے جن پر جہنم واجب ہو چکی ہے. فَإِذَا كَانَ آخِرُ يَوْمٍ مِنْ شَهْرِ رَمْضَانَ أَعْتَقَ فِي ذَلِكَ الْيَوْمِ بِقَدْرِ مَا أُوتِيَ مِنْ أَوَّلِ الشَّهْرِ إِلَى آخِرِهِ، اور جب آخری رمضان کی رات ہوتی ہے تو پورے رمضان میں دس دس لاکھ روزانہ آزاد ہوئے. اگر تیس دن کا رمضان ہے تو کتنا ہو گیا؟ تین کروڑ لوگوں کی آزادی ہو جاتی ہے. کتنی؟ اللہ اکبر. وَإِذَا كَانَتْ لَيْلَةُ الْقَدْرِ يَأْمُرُ اللَّهُ عَزَّ وَجَلَّ يَا جِبْرَئِيلَ عَلَيْهِ السَّلَامُ، اور جب لیلۃ القدر ہوتی ہے تو اللہ عز و جل جبریل علیہ السلام کو حکم کرتے ہیں. فَيَحْبِتُ فِي كَبْكَبَةٍ مِّنَ الْمَلَائِكَةِ، وہ فرشتوں کی ایک جم میں غفیر لے کر کے زمین پہ نازل ہوتے ہیں. وَمَعَهُمْ لِوَاءٌ أَخْضَرُ، اور ان کے ہاتھ میں سبز جھنڈا ہوتا ہے. کن کے ہاتھ میں؟ جبرائیل کے. فَيَرْكُضُ اللِّوَاءَ عَلَى ظَهْرِ الْكَعْبَةِ، اور وہ اپنا جھنڈا لا کر کے بیت اللہ کی چھت پر گاڑ دیتے ہیں. بیت اللہ کی چھت پر گاڑ دیتے ہیں. میں نے آپ سے کہا تھا کبھی اشارتاً بتاتا ہوں درس میں کہ اللہ کی تجلی اس دنیا میں سب سے پہلے کہاں نازل ہوتی ہے؟ جی یاد ہے پورا درس، بیت اللہ پر. آپ نماز پڑھتے ہیں بیت اللہ کی طرف، پڑھتے نہیں پڑھتے؟ قرآن پڑھ کے سجدہ کرتے ہیں بیت اللہ کی طرف، مرنے کے بعد دفن ہوتے ہیں بیت اللہ کی طرف. یہ نماز جو آپ پڑھتے ہیں ابھی پڑھی الحمدللہ بیت اللہ کی طرف، یہ نماز آپ کی انشاءاللہ قبول ہو گئی انشاءاللہ. تو اس کی جو قبولیت کے بعد آپ کے اوپر اللہ کی طرف سے تجلی کا نزول ہوا، نور کا نزول ہوا، آپ میں کسی میں صلاحیت نہیں ہے کہ اللہ کی تجلی کو قبول کر لے. اللہ پاک اپنی تجلی جو آپ کی نماز پر آپ کو دینی ہے وہ پہلے بیت اللہ پہ نازل کرتے ہیں. بیت اللہ سیم لائک ٹرانسفارمر ہے، اور بیت اللہ اللہ کی تجلی کو قبول کرتا ہے. جتنی کیپیسیٹی ہمارے باطن دل کی ہے، جتنی کیپیسیٹی ستار بھائی کی ہے، قاری صاحب کی ہے، اس کے بقدر بیت اللہ سے تجلی ہمارے دلوں پہ آتی ہے. اب اگر جیسا ظرف ہے، جیسی کیپیسیٹی ہے ہماری، ویسی تجلی
ادھر سے آتی ہے. زیادہ اگر قوی مضبوط دل ہے تو خوب آتی ہے, کمزور ہے تو ہلکی آتی ہے, اور کمزور ہے تو اور ہلکی آتی ہے. گویا کہ بیت اللہ ہمارے ظرف کو دیکھ کر کے وہاں سے اپنی تجلی کو ہم تک بھیجتا ہے. اس لیے تجلی کا مرکز کہاں ہے؟ بیت اللہ. اللہ کی رحمت کے نزول کا مرکز کون ہے؟ بیت اللہ. جبرائیل کے نزول کا مرکز کون ہے؟ بیت اللہ. اس لیے بیت اللہ پر آ کے وہ جھنڈا گاڑ دیتے. وَلَهُ مِئَةُ جَنَاحٍ, اور جبرائیل کے 100 بازو ہیں. کتنے؟ 100. منہا جناحان لا ينشرهما الا في تلك الليله, ان میں دو بازو ایسے ہیں کہ 98 بازو جبرائیل پورے سال کھولتے ہیں, لیکن دو بازو کو صرف لیلۃ القدر میں پھیلاتے ہیں. فیجاوزان المشرق الى المغرب, اللہ اکبر, یہ دونوں بازو کو جو پھیلاتے ہیں تو مشرق سے مغرب تک جتنے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں ان سب کو وہ اپنے بازو میں ڈھانپ لیتے ہیں. دو بازو میں جبرائیل علیہ السلام اپنے پورے مشرق سے مغرب تک, شمال سے جنوب تک جتنے امتی ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے, ان سب کو ڈھانپ لیتے, اور ان کا بازو مشرق سے بھی آگے نکل جاتا, مغرب سے بھی آگے نکل جاتا. فیحس جبرائیل علیہ السلام الملائکہ فی ہذہ اللیلہ, اب ان کے ساتھ جو فرشتوں کی ٹولی ہے, فرشتوں کی جماعت ہے, فرشتوں کا جو جمع غفیر ہے, ان کو جبرائیل حکم کرتے ہیں. فیسلمون علی کل قائم, وہ سلام کرتے ہیں, کہتے ہیں السلام علیکم ہر نمازی کو, وقائد جو بیٹھا ہوا ہے اس کو, یعنی جو ذکر کر رہا ہے, نماز پڑھ رہا ہے, تسبیح میں ہے, اوراد و وظائف میں لگا ہوا ہے, ان سب کو ایک ایک کو یہ فرشتے سلام کرتے ہیں. وَيُصَافِحُونَهُ, اور ان سے مصافحہ کرتے ہیں. آپ سے بھی کرتے ہیں کہ نہیں کرتے ہیں؟ جی آپ کو پتا نہیں ہے لیکن کرتے, ابھی لمبا ٹائم لگ جائے گا. مصافحہ کی دلیل یہ ہے جبرائیل علیہ السلام کے کہ رات میں رمضان المبارک کے کبھی دعاؤں میں جسم کے رونگٹے کھڑے ہو گئے ہوں, دعا میں گریا تاری ہو گیا ہو, رونا آ گیا ہو, بل بلا گئے ہو, جس دیکھا سہر گیا ہو, کانپ گیا ہو, یہ دلیل ہے کہ اس کو جبرائیل نے مصافحہ بھی کیا اور سلام بھی کر دیا. ٹھیک ہے, مصافحہ کا مطلب کیا ہے؟ دل پر جبرائیل رگڑے لگا دیتے. دل کدھر ہے عمر بھائی آپ کا؟ ادھر ہے یا گھر میں؟ ادھر ہے, ہنس رہے لو ہے, دل ادھر ہے گھر میں؟ ادھر ہی ہے, چلو اللہ کا شکر ہے. دل ہے تو صحیح, کتنے کا تو دل ہی نہیں, وہ دل سوئٹی کے پاس ہے. جی جبرائیل کچکولے لگا دیتے, رگڑے لگا دیتے, یوں سمجھ لو کہ اپنی تجلی سے شاٹ لگا دیتے دل کو. یہ ہے مصافحہ, یعنی ایمان کو حرکت, بجلی کا کرنٹ ڈال دیتے. سمجھ رہے نہیں سمجھ رہے؟ یہ نہیں کہ ایسے مصافحہ کریں گے وہ, ٹھیک ہے, کنیکشن لگا دیتے. کیا پاور ہے تمہاری, اس پاور کو تیز کر دیتے. اسی کی دلیل ہے رونگٹا کھڑا ہو جانا, رو دینا, بل بلا جانا, کانپ جانا, جسم کا سہر جانا, یہ سب اس کی کیفیات ہے. اچھا بابا آگے چلو جلدی, حدیث طویل ہے, آج 2-4 منٹ زیادہ لوں گا, بابا سے بھی معافی مانگوں گا. وَيُؤْمِنُونَ عَلَى دُعَائِهِمْ, اور جو لوگ دعائیں مانگ رہے ہیں ان کی دعاؤں پر یہ آمین کہتے ہیں. حتی یطلع الفجر, یہاں تک کہ صبح طلوع ہو جاتا ہے, رات ختم ہو جاتی. فإذا طلع الفجر, جب سورج طلوع ہو, صبح صادق ہو جاتا, ینادی جبرائیل علیہ السلام, فرشتے آواز, جبرائیل علیہ السلام آواز لگاتے ہیں, معاشر الملائکہ, فرشتو فرشتو, الرحیل الرحیل,
بیت اللہ میں جو جھنڈا لگایا وہاں پہ کھڑے ہو کے جبرائیل آواز لگاتے ہیں فرشتوں الرحیل الرحیل چلو چلو وقت ہو گیا چلنے کا چلو. فیقولون یہ فرشتے جو پوری دنیا میں ہیں غریر مسجد میں ہیں اس مسجد میں ہیں اس مسجد میں ہیں لوگوں کے گھروں میں ہیں لوگوں نمازی پڑھ رہے چونکہ نمازی کہیں بھی ہے وہاں اس کو سلام کرنا ہے تو ضروری نہیں مسجد ہی کہیں بھی ہے. یہ فرشتے پوچھتے ہیں ان سے فما صنع اللہ فی حوائج المومنین من امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم. فرشتے پوچھتے جبرائیل کہہ رہے چلنے چلنے کے لیے چلو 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 حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے لیے اللہ تعالیٰ نے کیا فیصلہ کیا, چونکہ ہر فرشتے میں صلاحیت نہیں ہے اللہ سے بات کرنے کی. جبرائیل سے پوچھتے فیقول جبرائیل کہتے نظر اللہ علیہم اللہ نے آج محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو محبت سے دیکھا ہے, اللہ تعالیٰ نے آج محبت سے دیکھا ہے. فی ہذہ اللیلہ فعفا عنہم سب کو اللہ نے معاف کر دیا. فعفا عنہم اللہ نے سب کو معاف کر دیا. وغفر لہم اور ان کی مغفرت ہو گئی, یعنی نعمت بھی جنت کی اللہ نے عطا کر دی اور گناہ کی نحوست بھی ختم کر دی. معاف نہ کہیے ختم کر دی, غفرا کا ترجمہ ختم کر دیا اور نواز بھی دیا. الا اربعۃ مگر چار بد نصیب ہیں. دیکھو کان کھول کے سن لو. قلنا یا رسول اللہ من ہوں, حضرت عباس نے سوال کر دیا رسول اللہ وہ کون ہے. قال رجل مدمن خمر شراب کا عادی, آج رات وہ محروم رہ گیا. کون؟ شرابی. وآکل والدی ماں باپ کا نافرمان, ماں باپ کا کتنے ہو گئے. وقاطع رحم اپنے حقیقی رشتہ داروں سے بے تعلقی کرنے والا, یعنی ناتا رشتہ توڑنے والا. خالہ یعنی محرمات ابدیہ, محرمات جن سے نکاح کبھی بھی حلال ان سے رشتہ توڑنے والا. وہ مشاہن اور مشاہن کتنے ہو گئے چار. قلنا یا رسول اللہ مل مشاہن, مشاہن یہ لفظ حبشی ہے عربی لغت نہیں. کہا یا اللہ مشاہن کون ہے. قال هو المصارب جگل خور جھگڑا لو اس کی اس کو اس کی اس کو. دو بھائی ہیں پیار محبت سے رہ رہے ہیں اور اپنا الو سیدھا کرنے کے لیے ایک سے لینا ہے اس کو ڈرافٹ, لڑا کر کے اپنا الو سیدھا کر رہا ہے. جی اللہ بچائے. فَإِذَا كَانَتْ لَيْلَةُ الْفِطْرِ اب جب عید کا دن ہوتا کیا ہوتا سنو. بَعَثَ اللَّهُ عَزَّ وَجَلَّ الْمَلَائِكَةَ فِي كُلِّ بَلَدٍ یہ چلے جاتے اللہ نئے ڈپارٹمنٹ فرشتوں کو نازل کر دیتے. فَيَحْبِتُونَ إِلَى الْأَرْضِ وہ زمین میں پھیل جاتے لاکھ ہاں کروڑ ہاں ارب ہاں ارب پوری دنیا میں. فَيَقُومُونَ عَلَى أَفْوَاهِ السَّكَكِ یہ ہر گلی کوچوں پہ یہ فرشتے کھڑے ہو جاتے ہیں. فیونادون اور آواز لگاتے ہیں بصوت ایسی آواز سے کہ یسمع من خلق اللہ عز و جل پوری کائنات عالم کی سب مخلوق سنتی ہے الا الجن والانس جنات اور انسان نہیں سنتے. کیا کہتے ہیں سنیے. یا امت محمد اے امت محمد اخرجوا الى رب کریم عید کی نماز کرنے مت جا نہیں جا رہے ہو تم رب کریم کے پاس جا رہے ہو. کون رب کریم جو بن مانگے دیتا ہے. کریم کس کو بولتے بن مانگے دیتا ہے جس کا تصور بھی نہیں وہ بھی دے دیتا ہے جی جو خیال میں بھی نہیں وہ بھی دے دیتا ہے کریم ہے وہ. یعطی الجزیل جو خوب دیتا ہے بخالت اللہ. ویعفو عن العظیم اب بڑے بڑے بگ ڈینجر گناہوں کو معاف کرتا ہے چھوٹے چھوٹے نہیں بھائی جتنے چھوٹے گناہ کو معاف کریں گے اللہ پاک اللہ کی اتنی چھوٹی رحمت ظاہر ہوگی اور جتنے بڑے گناہ کو معاف کریں گے اتنی بڑی رحمت ظاہر ہوگی. پہلے بہت بات ہو چکی ہے. فائز آپ برازو الام صلاحم اب جب یہ لوگ عیدگاہ میں پہنچ جاتے ہیں یقول اللہ عز و جل للملائکہ
اللہ فرشتوں سے کہتے ہیں ما جزاء الاجیر اذا عمل عمله, مزدور جب مزدوری پوری کر دے تو فرشتے اس کی کیا جزا ہے. قال فتقول الملائکہ, فرشتے عرض کرتے ہیں الہنا میرے رب, وسیدنا میرے سردار, جزاؤہ ان توفیہ اجرہ, ان کیا بدلہ یہ ہے کہ حمال بیچارہ حمالی کر کے گٹھر اٹھا کے جب دکان میں پہنچا دیا تو اس کی پوری مزدوری اس کو دے دی جائے. فیقول, اللہ فرماتے ہیں ذرا یہ سن لیجئے, فانی اشہدکم, اے فرشتو تم سب کے سب گواہ رہو. کیا بات پہ گواہ رہو؟ انی قد جعلت ثواب صیام صیامہم شہر رمضان وقیامہم رضایا ومغفرتی, میرے بندوں نے دو کام کیا ہے, روزہ رکھا دن میں اور رات کو تراویح بھی پڑھی. دیکھیے دو بات ہے, اللہ فرماتے ہیں جعلت ثوابہم من صیام شہر رمضان, دن کے روزے کا ثواب, اور وقیامہم رات کا قیام, دن کے روزے کے بدلے میں نے ان کو اپنی رضا عطا کر دی, اور رات کے تراویح کے بدلے میں نے اپنی مغفرت عطا کر دی, رضا بھی مل گئی. اور ویقول, اور اللہ فرماتے ہیں یا عبادی, اے میرے بندو, سلونی, عیدگاہ میں دعا خوب مانگنی چاہیے. ہمارے لوگوں کا تو حال ہی خراب ہے قاری صاحب, عیدگاہ میں جائیے نماز پڑھنے, میں جاتا ہوں ادھر جدھر شیخ لوگ پڑھتے ہیں, ہر آدمی ایک دجال ہاتھ میں لیے ہوا ہے. دجال سمجھتے ہو نا؟ دکھا دجال مجھے. دور آئی یار, یہ دجال ہے, دیکھا آپ نے؟ ہر آدمی دجال ہاتھ میں لیے ہوا ہے اور کیا کر رہا ہے؟ اس کو کیا بول رہے تھے؟ مووی بنا رہا فیس بک, فیس بک میں ڈال رہے. سن لو بدماش, انا للہ و انا, اور آپ کو تعجب ہوگا ادھر تکبیر ہو رہی ہے. عید کے دن کا سب سے بڑا وظیفہ ہے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر, لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد. یہ تکبیر نہیں پڑھتا ہے, فوٹو گرافی کرتا ہے, کہتا ہے نماز ختم ہوئی نہیں اور بھاگنے کا چکر. دیکھو کتنا قیمتی وقت ہے. اللہ فرماتے ہیں کہ اے سنو اے میرے بندو, فوا عزتی, اللہ قسم کھا رہے ہیں مجھے میرے عزت کی قسم, و جلالی, اور مجھے اپنی بلندی شان کی قسم, لا تسالونی الیوم شیئن, تم آج جو بھی مانگو گے, فی جمعکم, اس مجمع عیدگاہ کے اندر, لآخرتکم, آخرت کے لیے, الا آتیتکم, میں تم کو 100% دے دوں گا. اللہ کہتے ہیں مجھے میرے عزت کی قسم, میرے بلندی شان کی قسم, عیدگاہ کے مجمع میں پورا مجمع آخرت کے لیے جو چیز مانگے گا میں سب مجھے میرے عزت کی قسم ضرور دے دوں گا. ولا لدنیا کم, اور دنیا کے لیے اگر کچھ مانگوں گے تو انا نظر تو لکم, میں دیکھوں گا کہ وہ چیز تیرے لیے بہتر ہے کہ نہیں. فوا عزتی, مجھے میرے عزت کی قسم, یہ بڑی پیاری بات ہے, لَأَسْتُرَنَّ عَلَيْكُمْ أَصَرَاتِكُمْ مَا رَاقَبْتُمُونِ, اللہ کہتے ہیں مجھے میرے عزت کی قسم تمہاری جتنی غلطیاں ہیں جو قیامت کے دن تیرے لیے باعث رسوائی ہے میں اس کو میرے عزت کی قسم ضرور چھپا دوں گا. یہ لو الحمدللہ ثم اللہ کتنا عید کے دن اکرام کر دے. کیا کہہ رہے ہیں؟ مجھے میرے عزت کی قسم, لَأَسْتُرَنَّ عَلَيْكُمْ, میں ضرور بضرور اثراتکم, تمہاری شرمندگی باعث شرمندگی کرتوت کام, ان سب کو میں کیا کروں گا؟ چھپا لوں گا, قیامت میں کسی کے سامنے ہونے نہیں دوں گا. ما راقبتمونی, جب تک کہ تم میرا خیال رکھو.
تم میرا خیال رکھو میں تمہاری آخرت کی ساری خطاؤں کو چھپا لوں گا. وہ عزت کی پھر اللہ قسم کھا رہے, مجھے عزت کی قسم, میرے جلال کی قسم, لا اخزیکم. اللہ اکبر. اسی لیے اس دن تکبیر ہے امین بھائی, اس دن تکبیر کیوں ہے؟ کیوں؟ اللہ کہتے ہیں لا اخزیکم, میں تجھے رسوا نہیں ہونے دوں گا. قیامت کے دن تجھے میں رسوا. ولا افضحکم, اور میں تیری فضیحت نہیں کروں گا. بین اصحاب الحدود, تمام عیسیٰ ابن مریم سے لے کے آدم علیہ السلام تک تمام عالم کی امتیں ہوں گی, ان سب کو تیرے سامنے رسوا کر دوں گا, لیکن تجھے کسی کے سامنے رسوا نہیں کروں گا. مجھے میرے عزت کی قسم. یہ عیدی ہے تیری, یہ تیرا عیدی تحفہ ہے. عیدی, ہاں عید میں تو کوئی بھی تحفہ نہیں دیتا مجھے, اللہ ہی دے رہے, اللہ ہی دے رہے. جی اللہ کیا کر رہا, یہ عیدی ہے تمہاری. وَانصَرِفُوا مَغْفُورًا لَكُمْ, اللہ فرماتے ہیں اب جاؤ, اب اپنے گھروں گھر کو تم ساری سب خطائیں میں نے معاف کر دی. قَدْ أَرْضَيْتُمُونِي وَرَضِيتُ عَنْكُمْ, تو نے مجھے خوش کر دیا روزے رکھ کے, میں نے تجھے جنت کی رضا دے دی. جا میں تجھ سے خوش ہو گیا, تو نے مجھے خوش کر دیا تو میں نے بھی تجھے خوش کر دیا. فتفرح الملائکہ, یہ پیغام سن کر کے فرشتے اب خوش ہو جاتے, فرشتے بھی خوش ہو جاتے. وتستبشروا بما يعطي الله عز وجل هذه الامه اذا افطروا من شهر رمضان, اور اس کے بعد اب فرشتے بھی بشارت دیتے ہیں ان لوگوں کو جو عید کے دن روزے رکھ کر کے افطار کرتے ہیں. اللہ کا کتنا بڑا کرم ہے, اللہ کا کتنا بڑا, لیکن لوگ عیدگاہ میں جا کے, ارے بھائی میرے اس دفعہ میں نے عیدگاہ میں ایک عجیب چیز دیکھی, پتہ نہیں میری نماز ہوئی ہوگی کہ نہیں ہوئی ہوگی. میں تو اپنی مسجد میں مقتدیوں کو خوب نماز سے پہلے تنبیہ کرتا ہوں, اللہ کا شکر ہے یہ سب مجمع شلوار قمیض والا ہے, تیرا شکر ہے اللہ. آج کل ایک عجیب بیماری امین بھائی, ایک پینٹ چلا ہے جو یہاں پہنتے ہیں لونڈے لوگ, اس کا کیا بولتے ہیں, ٹروزر ہے نہیں, ٹروزر چتر کٹ. ہاں ہنسو مت میری بات پر. اور شرٹ آئی ہے ٹی شرٹ شارٹ کٹ, وہ اوپر جب بندہ جائے گا سجدے میں تو پورا پیچھے سے اس کا ستر. ہاں ہاں ہماری مسجد میں, چونکہ میں تو شہر میں رہتا ہوں نا, وہ علاقہ وہی ہے, روزانہ کسی نہ کسی کی پوری چوتر کھلی رہتی ہے, صرف لیٹرین کی جگہ جو ہے نکلنے کی, بس اس پر پینٹ ہوتا ہے, باقی یہ پورا پیچھے سے کھلا رہتا ہے. عید کے دن اتفاق سے ایسی بد نصیب ایک میرے سامنے آ گیا, میں نے کہا اللہ خیر کرے میری بھی نماز ہوئی کہ نہیں ہوئی. ارے دوستو اللہ تعالیٰ نے کہا خذوا زینتکم عند کل مسجد, اس کی ایک تفسیر ہے کہ اپنے ستر عورت کو چھپاؤ نماز کے لیے, ایک تفسیری بھی ہے. اللہ کا شکر ہے یہ سارا مجمع شلوار قمیض والا ہے, خالی صاحب بہت اللہ کا شکر ادا کیجیے, ہمارے مسجد میں تو روزانہ دو چار ایسے ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ توفیق فرمائے. سبحان اللہ بحمدی, سبحان اللہ العظیم, سبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. یا اللہ قصور معاف کر دے, خطا کو بخش دے, درگزر کر دے, فضل کا, کرم کا, عافیت کا, راحت کا معاملہ فرما دے. میرے اللہ یہ جو حدیث پڑھی گئی ہے, اس میں جتنی نعمتیں کہی گئی ہیں ان سب کی سب میں ہم سب کو حصہ عطا فرما دے. اے اللہ معاذ اپنے فضل سے فضل کا معاملہ فرما, کرم سے کرم کا معاملہ فرما, عفو سے عافیت کا معاملہ فرما, مجمع کی تمام خطاؤں کو بخش دے, درگزر کر دے. اے اللہ ہمارے دل میں اپنی روشنی کو ڈال دے, نسبت ما اللہ عطا کر دے, انابت عطا کر دے. اے اللہ خاتمہ جب کبھی بھی موت ہو تو ایمان پر ہو. اے اللہ اسپتال کی موت سے میں تیری پناہ چاہتا ہوں, اے اللہ قومے کی موت سے بھی میں تیری پناہ چاہتا ہوں. اے اللہ میں تیرے گھر میں ہوں, جب کبھی بھی میری موت آئے تو ہم سب باوجو ہوں. اے اللہ اب تیرے گھر میں ہوں, اے اللہ تیری کسی عبادت میں مشغول ہوں. اے اللہ اور اسی حال میں جان آئے جائے, اے اللہ کہ ہم تیرا نام لے رہے ہیں. اے اللہ بہت افسوس ہوتا ہے, بہت دکھ ہوتا ہے, بہت دل کٹتا ہے. الہ العالمین, الہ العالمین ہماری فریاد کو سن لے,
میرے اللہ میری فریاد کو سن لے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. سب سے پہلے